बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं मैट्रिक और इंटरमीडिएट इम्तिहानात का शेड्यूल फाइनल हो गया। 26 जून से 12वीं जमात के इम्तिहानात का आगाज होगा। उसके 15 दिनों बाद मैट्रिक के इम्तिहानात होंगे। रवां साल गर्मियों की तातीलात 1 माह तक महदूद करने पर गौर भी किया जा रहा है। हतमी फैसला 3 जून को वज़राए तालीम के इजलास में किया जाएगा। कोरोना वबा के पेश नजर जहां तालीमी सरगर्मियां मुतासर हैं, वहीं मैट्रिक और इंटरमीडिएट के 40 लाख तलबा के इम्तिहानात भी इल्तवा का शिकार थे। ताहम अब महकमा हायर एजुकेशन ने मैट्रिक और इंटरमीडिएट इम्तिहानात का शेड्यूल फाइनल कर लिया है। 26 जून से 12वीं जमात के इम्तिहानात का आगाज होगा। इसके 15 रोज बाद मैट्रिक के इम्तिहानात लिए जाएंगे। 9वीं और 11वीं जमात के इम्तिहानात सितंबर में लिए जाने की तजवीज ज़ेर गौर है। दूसरी जानिब रवां साल तालीमी इदारों में गर्मियों की 1 माह की छुट्टियां देने पर गौर किया जा रहा है। जुलाई में गर्मियों की तातीलात दिए जाने का इम्कान है। इसका हतमी फैसला 3 जून को बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में किया जाएगा। कौम का मुस्तकबिल महफूज बनाने का फैसला। 19 साल वालों की वैक्सीनेशन की तैयारियां। आज से रजिस्ट्रेशन का आगाज होगा। वफाकी वजीर असद उमर का ट्वीट। उधर शहर के 22 वैक्सीनेशन सेंटर्स फ़आल कर दिए गए। शहरियों को कोरोना से बचाव के टीके लगाए जा रहे हैं। कौम का मुस्तकबिल महफूज बनाने का फैसला किया गया है। अब 19 साल वालों की वैक्सीनेशन की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और आज से ही रजिस्ट्रेशन का भी बाकायदा आगाज हो जाएगा। वफाकी वजीर असद उमर की जानिब से ये ट्वीट किया गया। उधर शहर के 22 वैक्सीनेशन सेंटर्स भी फ़आल कर दिए गए। शहरियों को कोरोना से बचाव के टीके लगाए जा रहे हैं। शहर के 22 वैक्सीनेशन सेंटर्स फ़आल कर दिए गए। शहरियों को कोरोना से बचाव के टीके लगाए जा रहे हैं। एक्सपो कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर में शहरियों का रश देखने में आ रहा है। सेंटर के बाहर भी गाड़ियों की लंबी कतारें लगी हैं। क्या सूरत हाल है यहाँ पर? शाहजेब शहजाद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे। शाहजेब, बताइएगा कैसे इंतजामात हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ एक्सपो सेंटर के बाहर। एक्सपो सेंटर के अंदर जो कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर बनाया गया है उसके बाहर शहरियों का इतना रश लग गया है कि गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें लग गई हैं। कई घंटों से शहरी जो है वो यहाँ पर मौजूद है जो कि वैक्सीन लगवाने के लिए हैं, जिनका ये कहना है कि कई घंटे गुजर गए हैं उनको यहाँ पर वैक्सीन लगवाने के लिए, लेकिन रश के बायस उनकी बारी नहीं आ रही। और वैक्सीन लगाना भी कोरोना से बचने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। अगर आपको मेरे कैमरा मैन मेरी अकब में दिखा सके कि ये मनाजिर जो है आप देख सकते हैं कि जहाँ तक नज़र जाती है सिर्फ गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें ही नजर आती है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ एक्सपो सेंटर की पार्किंग में, जबकि एक्सपो सेंटर के बाहर जो जौहर टाउन की जानिब जाने वाला और आने वाला रोड है वो भी इन्हीं इसी गाड़ियों की कतार से भर चुका है। और ट्रैफिक में भी उसमें आम ट्रैफिक को भी बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जबकि जो वैक्सीनेशन यहाँ पे सेंटर बनाया गया है, यहाँ पे जो मौजूद वैक्सीनेशन लगवाने के लिए जो यहाँ पे शहरी आए हैं, उनका ये कहना है कि हुकूमत से उनकी अपील है कि मजीद वैक्सीनेशन सेंटर जो है वो उनके इलाकों में भी बनाए जाए ताकि उनको दूर दराज से यहाँ पे आना ना पड़े और ये वैक्सीनेशन का जो प्रोसेस है वो जल्द से जल्द ख़त्म हो सके। जी शाहजेब, बहुत शुक्रिया। पंजाब में तब्दीली सरकार की मुस्बत मालियाती पॉलिसीज काम आने लगी हैं। पंजाब हुकूमत के अंदरूनी और बैरूनी कर्जाजात में 5% कमी आ गई है। हुकूमती रिपोर्ट के मुताबिक रवा माली साल की तीसरी तिमाही में पंजाब के कर्जों में 42 अरब 77 करोड़ रुपए की कमी हुई है। पंजाब पर मजमूई कर्जों का हुजम 9 खरब 50 अरब 40 करोड़ रुपए था। हुकूमती रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब में मजमूई कर्ज कम होकर 9 खरब 7 अरब 68 करोड़ 40 लाख रुपए रह गया है। रिपोर्ट के मुताबिक मजमूई कर्जों में IDA के कर्जों का हुजम 2 खरब 96 अरब 30 करोड़ 40 लाख रुपए है। एशियाई तरक्याती बैंक के कर्जों का हुजम 2 खरब 34 अरब 22 करोड़ रुपए है। पंजाब पर वफाकी हुकूमत के कर्जों का हुजम 5 अरब 57 करोड़ 90 लाख रुपए, फ्रांस के कर्जों का हुजम 3 अरब 81 करोड़ 10 लाख रुपए और इस्लामी तरक्याती बैंक के कर्जों का हुजम 12 करोड़ 40 लाख रुपए है। ज़राअत और लाइफ स्टॉक के लिए सबसे ज्यादा कर्जे लिए गए। दूसरे नंबर पर ट्रांसपोर्ट और तीसरे नंबर पर तालीम का शोबा है। लाहौरियों जागते रहो, पुलिस पर न रहो। पंजाब हुकूमत के मुजव्वज़ा सिक्योरिटी बजट ने शहरियों के लुटने की कली खोल दी। हुकूमत एक लाहौरी की सिक्योरिटी पर 5 रुपए खर्च करेगी। शहरियों की सिक्योरिटी के हवाले से बड़ा इंकशाफ हुआ है। पंजाब हुकूमत के मुजव्वज़ा सिक्योरिटी बजट ने लाहौर में शहरियों के लुटने की कली खोल दी है। लाहौर पुलिस ने आइंदा माली साल के लिए हुकूमत से 24 अरब रुपए की डिमांड की। 1 करोड़ 20 लाख की आबादी का तनासुब निकालें तो हर शहरी की सिक्योरिटी पर सालाना 2000 और योमिया 5 रुपए बनते हैं। लाहौर पुलिस योमिया 5 रुपए फीकस से पुलिस अवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम करेगी। लाहौर पुलिस के लिए गुज़िश्ता साल की निस्बत बजट में सिर्फ 10% का इजाफा करने की तजवीज़ भिजवाई गई है। पुलिस हुकाम के मुताबिक लाहौर पुलिस को मिलने वाले बजट में 80% तनख्वाहों की मद में इस्तेमाल होगा, जबकि 5% पेट्रोल पर खर्च होंगे, जबकि बाकी बजट से पुलिस के दीगर अखराजात पूरे किए जाएंगे।
ہونہار طلباء کے لیے مختص 10,000 سے زائد لیپ ٹاپ سرکاری دفاتر میں بانٹے جائیں گے۔ سب سے زیادہ 8,000 لیپ ٹاپ دیہی مراکز مال کو دیے جا رہے ہیں۔ مالی سال 2016-17 میں ہونہار طلباء کے لیے 1,16,275 لیپ ٹاپ خریدے گئے تھے۔ اسکیم فیز 4 کے تحت 1,05,982 لیپ ٹاپ ہونہار طلباء میں تقسیم کیے گئے، جبکہ بچ جانے والے لیپ ٹاپ اب سرکاری دفاتر میں تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ کابینہ کمیٹی برائے خزانہ نے لیپ ٹاپ کے استعمال کے بارے میں محکمہ ہائر ایجوکیشن کی سفارشات منظور کر لی ہیں۔ 10,253 لیپ ٹاپ دیہی مراکز مال، ہائر ایجوکیشن، DPI دفاتر اور سرکاری کالجز میں استعمال کیے جائیں گے۔ سب سے زیادہ 8,000 لیپ ٹاپ محکمہ بورڈ آف ریونیو کے دیہی مراکز مال کو دیے جا رہے ہیں۔ شہر کے 6 مختلف علاقوں میں گلیوں کی تعمیر کے لیے 192 ملین کی گرانٹ کی منظوری۔ کھارک ڈرین، سادوکی، نیاز بیگ سمیت 6 علاقوں کی گلیوں کی تعمیر کی جائے گی۔ شہر کی 6 مختلف علاقوں کی گلیوں کی تعمیر کے لیے 152 ملین کی سپلیمنٹری گرانٹ کی منظوری دی گئی۔ محکمہ ہاؤسنگ کی جانب سے کابینہ کمیٹی برائے خزانہ کو سپلیمنٹری گرانٹ کے لیے سمری بھیجی گئی تھی۔ سادوکی میں PCC روڈ کی تعمیر کے لیے 20 ملین کی گرانٹ منظور ہوئی۔ امیر پورہ جگیا میں PCC روڈ کی تعمیر کے لیے 17 ملین، عظیم آباد کے لیے 10، جٹ چوک مرگزار کے لیے 43 ملین، کھارک ڈرین روڈ کے لیے 50 ملین کی گرانٹ منظور کی گئی۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں بغیر چھت کے سرکاری اسکولوں کی سنی گئی۔ بجٹ میں اسکولوں کی چھتوں اور خطرناک عمارتوں کی تعمیر نو کے لیے 1,50 کروڑ روپے مختص کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ صوبے بھر میں بغیر چھت کے اسکولز کی تعداد 86 ہے۔ لاہور میں 9 اسکولز کی عمارتیں خطرناک ہونے کے باعث انہیں گرا کر دوبارہ بنایا جانا ہے۔ رواں بجٹ میں اسکول کی چھتوں اور خطرناک عمارتوں کی تعمیر نو کے لیے 1,50 کروڑ روپے مختص کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ مذکورہ فنڈ صرف اسکولز کی تعمیر و مرمت پر خرچ کیے جا سکیں گے۔ اسکول ایجوکیشن نے تمام اتھارٹیز سے اسکول کی تعمیر و مرمت پر اخراجات کا تخمینہ مانگ لیا ہے۔ اتھارٹیز کو 10 روز میں بجٹ کا تخمینہ فراہم کرنے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے شہر میں لگائے گئے ڈس انفیکشن ٹنلز اور گیٹ ویز فوری ہٹانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سرکاری اور نجی اداروں اور عوامی مقامات پر لگائے گئے ڈس انفیکشن ٹنلز کو 1 سال 2 ماہ بعد غیر مؤثر قرار دیا گیا ہے۔ کمشنر لاہور اور ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن کارپوریشن کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے ڈس انفیکشن ٹنلز کو فوری ہٹانے کی ہدایت کی ہے۔ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے لگائے گئے ڈس انفیکشن ٹنلز 1 سال 2 ماہ بعد غیر مؤثر قرار دی گئی ہیں۔ LDA شعبہ ٹاؤن پلاننگ میں رشوت کا بازار گرم ہے۔ بھاری رشوت وصول کر کے غیر قانونی تعمیرات کرائے جانے کے الزامات۔ متاثرہ شہریوں کے درخواستوں میں LDA افسران اور ان کے فرنٹ مین بے نقاب ہو گئے۔ LDA شعبہ ٹاؤن پلاننگ میں مبینہ کرپشن پر شہریوں کی شکایات سامنے آئی ہیں۔ درخواستوں میں شعبہ ٹاؤن پلاننگ 1 اور 5 پر رشوت وصولی کے سنگین الزامات لگائے گئے۔ ڈیٹا کے مطابق اسسٹنٹ ڈائریکٹر عتیق مغل، عمار یاسر، طیب علی، عثمان بشیر اور عمر مجید پر الزامات لگائے گئے ہیں کہ انہوں نے اپنے فرنٹ مین کے ذریعے رشوت کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ عتیق مغل، طیب علی اور عمار یاسر پر براہ راست DG کے نام پر رشوت لینے کا الزام ہے۔ ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ اسد زمان سلمان محفوظ پر بھی الزام ہے کہ وہ کوئی کام رشوت لیے بغیر نہیں کرتے۔ شہریوں نے سوال اٹھایا ہے کہ 6 سال سروس کرنے والے افسران لگژری گھروں اور قیمتی گاڑیوں کے مالک کیسے بن گئے۔ DG LDA نے سنگین الزامات پر تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ ڈائریکٹر نعمان خان، فیصل مسعود، عرفان اشرف پر مشتمل 3 رکنی تحقیقاتی کمیٹی 15 دن کے اندر رپورٹ پیش کرے گی۔ رائیون روڈ پر واقع اوک سٹیل اینڈ میٹل پرائیویٹ لمیٹڈ کا انوکھا فراڈ۔ کروڑوں کی سیلز، پرچیز اور پروڈکشن ظاہر کرنے والی مل صرف کاغذوں میں پائی گئی۔ FBR کی ٹیم سٹاک کا جائزہ لینے پہنچی تو زمین پر کمپنی کا وجود ہی نہیں تھا۔ اوک سٹیل اینڈ میٹل پرائیویٹ لمیٹڈ کی جانب سے گوشواروں میں 30 کروڑ روپے مالیت کا سٹاک ظاہر کیا گیا تھا۔ کارپوریٹ ٹیکس آفس کی کمشنر انفورسمنٹ 1 فضا بطول کی ہدایت پر ڈپٹی کمشنر احمد تیمور کی سربراہی میں ٹیم ٹاسک کا جائزہ لینے مانگا پہنچی تو معلوم ہوا کہ سٹیل مل صرف کاغذوں میں موجود ہے، جبکہ انتظامیہ جعل سازی سے گوشواروں میں سیلز، پرچیز اور کروڑوں روپے کی پروڈکشن ظاہر کر رہی ہے۔ FBR نے کروڑوں روپے کی سیلز ٹیکس فراڈ، جعلی آن پٹ کلیم اور فیک اینڈ فلائنگ انوائسز کے کاروبار میں ملوث ہونے کے الزام کے تحت تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا ہے۔ جعلی نیب افسر بن کر مختلف محکموں کے افسران کو بلیک میل کرنے والا ملزم گرفتار کر لیا گیا۔ نیب لاہور انٹیلیجنس ونگ نے ملزم کو جوہر ٹاؤن سے حراست میں لیا۔
ترجمان نیب کے مطابق حکومتی افسروں کو نیب ڈی جی کے نام سے بلیک میلنگ کرنے میں ملوث ملزم میاں فیاض کو جوہر ٹاؤن سے گرفتار کیا گیا۔ ملزم کے قبضے سے 44 لاکھ کیش اور آتش اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے۔ ملزم کبھی ڈی جی نیب سکر، ڈائریکٹر نیب، کبھی چیئرمین نیب کے اسٹاف آفس کے طور پر پولیس افسران، ڈی سیز، اوور ہاؤسنگ سوسائٹیز مالکان کو فون کرتا رہا۔ نیب لاہور کے مطابق ملزم کام نکلوانے کے لیے متعدد مرتبہ سیاسی رہنماؤں کا بھی نام استعمال کرتا رہا۔ نیب نے ملزم کی گرفتاری کے بعد 6 جون تک کا جسمانی ریمانڈ حاصل کر لیا ہے۔ نیب تاحال انٹیلیجنس کارروائیوں میں 10 جعلی نیب افسران کو گرفتار کر چکا ہے۔ نیب کے مطابق کسی شکایت کی صورت میں ترجمان نیب سے معلومات کے لیے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ خصوصی افراد کو حکومتی سہولیات کی عدم فراہمی کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ لاہور ہائی کورٹ نے ویل چیئر استعمال کرنے والے افراد کے لیے LDA سے منظور شدہ عمارات میں ریمپس اور ٹوائلٹس بنانے کے اقدامات کو یقینی بنانے کا حکم دیا ہے۔ جسٹس جواد حسن نے خاتون ثنا رشید کی درخواست پر سماعت کی۔ چلنے پھرنے سے قاصر درخواست گزار ثنا خورشید ویل چیئر پر وکیل علی چغتائی کے ہمراہ پیش ہوئیں۔ ڈی جی LDA نے عدالت میں ویل چیئر والے افراد کی سہولت بارے جاری نوٹیفیکیشن اور رپورٹ پیش کی۔ ڈی جی LDA نے عدالت کو آگاہ کیا کہ LDA کی حدود میں آنے والے شہر کے 27% ایریا میں تعمیر ہونے والی عمارات میں ویل چیئر افراد کے لیے ریمپس اور ٹوائلٹس لازم ہیں۔ جن عمارات میں ریمپس یا ٹوائلٹس نہیں بنے ان کے مالکان کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں۔ ویل چیئر افراد کو سہولیات کی فراہمی کے لیے 15 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ عدالت نے لاہور کینٹونمنٹ بورڈ، والٹن کینٹونمنٹ بورڈ اور میونسپل کارپوریشن کو فریق بنانے کی استدعا منظور کر لی۔ درخواست میں پنجاب حکومت، ڈی جی LDA سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ بغاوت کیس میں نون لیگ کے رہنما جاوید لطیف کے جوڈیشل ریمانڈ میں 2 جون تک توسیع کر دی گئی۔ جیل حکام نے کرونا SOPs کے باعث ملزم کو عدالت پیش نہیں کیا۔ لیگی کارکنان نے عدالت کے باہر احتجاج کیا۔ ماڈل ٹاؤن کچہری میں جوڈیشل مجسٹریٹ صابر حسین ڈار نے لیگی رہنما جاوید لطیف پر بغاوت کیس کی سماعت کی۔ جیل حکام کی جانب سے میاں جاوید لطیف کے وارنٹ پیپر پیش کرتے ہوئے موقف اختیار کیا گیا کہ کرونا SOPs کے تحت جیلوں سے ملزمان کو پیش نہیں کیا جا رہا۔ جن ملزمان کا ٹرائل جاری ہے صرف ان کو پیش کیا جا رہا ہے۔ جن کا ابھی تک چالان جمع نہیں ہوا انہیں جیلوں میں ہی رکھا جا رہا ہے۔ عدالت نے جاوید لطیف کے جوڈیشل ریمانڈ میں 2 جون تک توسیع کر دی اور آئندہ سماعت پر مقدمے کا چالان طلب کرتے ہوئے انچارج انویسٹیگیشن تھانہ ٹاؤن شپ کو پیش ہونے کا حکم دیا ہے۔ اس موقع پر جاوید لطیف کو پیش نہ کرنے پر کارکنان کی جانب سے سڑک پر ٹائر جلا کر شدید نعرے بازی کی گئی، جبکہ پیشی کے موقع پر لیگی رہنما طلال چودھری نے میڈیا سے گفتگو میں میاں جاوید لطیف کو عدالت میں پیش نہ کرنے پر بھرپور مذمت کرتے ہوئے کہا کہ کرونا SOPs صرف جاوید لطیف کے لیے ہیں۔ خاوند کے نشے اور غربت سے تنگ خاتون چھوٹے بچے کے ہمراہ عدالت پہنچ گئی۔ بچے کو پروٹیکشن بیورو کے سپورٹ کرنے کی درخواست دائر کر دی۔ عدالت نے اقرا بی بی کی درخواست منظور کر لی۔ بھوک اور غربت سے پریشان اقرا بی بی اپنے 2 بچے پہلے ہی چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے حوالے کر چکی ہے۔ آج اپنے چھوٹے بچے کے ہمراہ سیشن عدالت پیش ہوئی۔ خاتون نے اپنے تیسرے بچے کو بھی چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے حوالے کرنے کے لیے درخواست دائر کر دی۔ ایڈیشنل سیشن جج حامد حسین نے بطور ڈیوٹی جج کیس کی سماعت کی۔ اقرا بی بی نے موقف اختیار کیا کہ خاوند نشہ کرتا ہے، گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، نہیں چاہتی کہ بچے بھوک سے مر جائیں۔ میں اپنا بچہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے سپورٹ کرنا چاہتی ہوں۔ فیملی سول عدالتوں میں گزشتہ 15 روز میں گھریلو ناچاکی کے کیسز میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے۔ 30 خواتین نے گھریلو ناچاکی پر راہیں جدا کرتے ہوئے طلاق کی ڈگریاں حاصل کر لیں۔ سول کورٹ میں طلاق، بچوں کے لیے حصول خرچہ اور دیگر فیملی معاملات کے مقدمات میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے، جس پر سیشن جج نے فیملی اور گارڈین عدالتوں کی تعداد بڑھاتے ہوئے 25 کر دی۔ طلاق اور خلا کی بنیاد پر 10 سے 15 کیس روزانہ دائر ہو رہے ہیں۔ 25 عدالتوں نے 15 روز میں 30 خواتین کو طلاق کی ڈگریاں کی۔ ایک خاتون کا کہنا تھا کہ جب خامد خرچہ نہ دے، خرچہ مانگنے پر مارے اور گھر سے غائب رہے تو کیا کریں، طلاق ہی لینی ہے۔ میں نے اپنی پسند سے شادی کی تھی تو میرے شوہر نے مجھے چھوڑ دیا ہے، وہ جرمن چلا گیا ہے، تو اس نے مجھے کوئی خرچہ نہیں، کوئی ڈیورس نہیں، کچھ نہیں مجھے دیا۔ اور گھر کے حالات ایسے ہیں کہ بہن بھائی بھی نہیں رکھتے، نہ میرا کوئی گھر ہے، نہ میرا کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ قانونی ماہرین وسیم راجپوت اور خاتون وکیل عزرا نورین ایڈوکیٹ کا کہنا ہے کہ طلاق کے جو دعوے دائر ہو رہے ہیں ان میں محبت کی شادی بھی شامل ہے۔ پیرنٹس کو اس میں شامل نہیں کیا جاتا، بعد میں وہ لو میرج کورٹ میرج کر لیتے ہیں۔ بندہ تشدد کرتا ہے جی فائنینشلی زیرو ہے، وہ اس کی پھر صورت یہ ہوتی ہے وہ دوبارہ کورٹ میں پھر ہمارے پاس آ جاتی ہیں، سر جی ہمیں میں نے خلا لینا، یہ اس قابل ہی نہیں تھا۔ خواتین کو سبز باغ دکھا کر شادیاں کر لی جاتی ہیں، اس میں بعد میں آج کل جو حالات بھی چل رہے ہیں بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے اور عدم برداشت ہے۔
बेरोजगारी और माशी तंग दस्ती ज्यादातर केसों में घरेलू नाचाकी और मियाँ बीवी में अलहदगी का बाइस बनती है। तलाक की डिग्रियां जारी होने वालों में वो लड़कियां भी शामिल हैं जो अपने माँ बाप की मर्जी के बगैर जो है वो शादी करती हैं, बाद में पछतावे की आग में जलती रहती हैं। कैमरामैन इमरान सदीकी के साथ शाहीन अतीक, सिटी 42। शहर में गिरा फरोशों को खुली छूट मिल गई। बुनियादी अशिया ज़रूरिया के बाद गंदम की सरकारी कीमत पर फरोख्त को भी यकीनी नहीं बनाया जा सका। पंजाब हुकूमत ने गंदम की कीमत 1800 रुपये फी मन मुकर्रर की, जबकि अकबरी मंडी, जल्लो समेत मुतादिद गल्ला मंडियों में 2060 रुपये में फी मन फरोख्त की जा रही है। ज़िला इंतजामिया बुनियादी अशिया ज़रूरिया के मुतालिक अपने ही जारी करदा सरकारी निर्खनामे पर अमल कराने में नाकामी के बाद गंदम की सरकारी कीमत का नफाज कराने में भी फेल हो गई है। शहर की गला मंडियों में गंदम सरकारी कीमत 1800 रुपये मन के बजाय 2060 रुपये मन के हिसाब से फरोख्त की जा रही है। बागबानपुरा, अकबरी मंडी, सिंहपुरा और जल्लो समेत दीगर इलाकों की गला मंडियों में गंदम की महंगे दामों फरोख्त का अमल जारी है। प्राइस कंट्रोल कमेटियां और मुतल्लिका अफसरान ने मुजरिमाना खामोशी इख्तियार कर रखी है। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से मुतालबा किया है कि प्राइस कंट्रोल टीमों और अफसरान को ठंडे कमरों से फील्ड में लाया जाए ताकि शहरियों को सरकारी रेट के मुताबिक गंदम मिल सके। लाहौर समेत सूबे भर के लाखों असातिज़ा के लिए अच्छी खबर ये है कि महकमा खजाना ने असातिज़ा को पेंशन, ग्रेजुएटी, लीव इनकैशमेंट और दीगर वाजिबात अदा करने के लिए 3 अरब 72 लाख रुपए के फंड जारी कर दिए हैं। महकमा खजाना ने असातिज़ा को पेंशन, ग्रेजुएटी और रिटायरमेंट के वाजिबात अदा करने के लिए 3 अरब 72 लाख रुपए जारी कर दिए हैं। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर को 36 करोड़ 78 लाख रुपए जारी किए गए हैं, जबकि डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी फैसलाबाद को 3 करोड़, झंग को 18, जबकि डीजी खान को 10 और साहिवाल को 20 करोड़, जबकि मुल्तान को 12 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। इसी तरह राजनपुर को 6.5 करोड़, ननकाना साहब को 11 करोड़, बहावल नगर को 3 करोड़ 13 लाख, गुजरात को 10, कसूर को 2 और जेहलम को 2 करोड़ 99 लाख रुपए फंड जारी किए गए हैं। मज़कूरा रकम से लीव इनकैशमेंट, रिटायरमेंट और पेंशन की अदायगियाँ की जा सकेंगी। फैक्ट्री मुलाजमीन के बच्चों को स्कूलों में पहुंचाने के लिए हुकूमत पंजाब का अहम फैसला। रजिस्टर्ड फैक्ट्री वर्कर से बच्चों को स्कूल दाखिले का पाबंद करने के लिए इक़दाम लिया जाएगा। महकमा लेबर ने फैक्ट्री, दुकान, पेट्रोल पंप समेत दीगर इदारों के मुलाजमीन के लिए एजुकेशन फॉर्म पर काम शुरू कर दिया है। रजिस्टर्ड फैक्ट्री वर्कर से बच्चों को स्कूल दाखिले का पाबंद करने के लिए स्टाम्प भी ले लिया जाएगा, जबकि स्टाम्प के बाद बच्चों को स्कूल न भेजने वाले वालिदैन के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिशात तैयार कर ली गई है। हुकूमत पंजाब ने डिविजनल सतह पर कायम वर्कर्स वेलफेयर स्कूल को हायर सेकेंडरी स्कूल पर अपग्रेड करने का फैसला भी किया है। वर्कर्स वेलफेयर स्कूल से तालीम हासिल करने वाले बच्चे सिर्फ महकमाना हायर सेकेंडरी स्कूल में इंटरमीडिएट की तालीम हासिल कर सकेंगे। हाईवेज और मोटरवे के एतराफ में कमर्शियल प्रॉपर्टी मालिकान तैयार हो जाएं। पंजाब हुकूमत नए माली साल में हाईवे के एतराफ 7 अरब रुपए का प्रॉपर्टी टैक्स वसूल करेगी। पंजाब हुकूमत ने हाईवे के इतराफ प्रॉपर्टी मालकान से टैक्स वसूली की तजवीज़ पर असूली मंजूरी दे दी है। नए माली साल के फाइनेंस बिल में हाईवे के इतराफ कमर्शियल प्रॉपर्टी टैक्स को शामिल किया जाएगा। नए माली साल में फी कैनाल 5000 से 8000 रुपए सालाना टैक्स वसूली होगी। रवां साल पंजाब हुकूमत ने हाईवेज और मोटरवे के इतराफ आने वाली प्रॉपर्टी को टैक्स नेट में शामिल किया था। टैक्स नेट में शामिल होने के बाद महकमा एक्साइज पंजाब ने बाकायदा सर्वे भी किया। सर्वे मुकम्मल होने के बाद आइंदा नए माली साल से टैक्स वसूली का आगाज होगा। हाईवेज और मोटरवे के इतराफ प्रॉपर्टी पर मजमूई तौर पर 7 अरब रुपए का टैक्स वसूल करने का हदफ होगा, जिसे आइंदा फाइनेंस बिल में शामिल किया जाएगा। आपको बताएं, सर्विसेज अस्पताल न्यू ओपीडी में नस्ब एक्सरे मशीन कई हफ्तों से खराब है। इंतजामिया मुरम्मत कराने से कासिर है। शहर के टीचिंग अस्पतालों में तशखीसी सहूलियात के फुकदान से शहरी परेशान हैं। सर्विसेज अस्पताल न्यू ओपीडी में नस्ब एक्सरे मशीन कई हफ्तों से खराब है। एक्सरे मशीन की मरम्मत कराने में इंतजामिया लापरवाही का मुजाहरा कर रही है। एक्सरे मशीन मरम्मत न होने के बाद तशखीस के लिए अस्पताल आने वाले सैकड़ों मरीज प्राइवेट लेबोरेटरीज का रुख करने पर मजबूर हैं। एक्सरे मशीन के जरिए छाती, कमर, पेट और हड्डियों के रोजाना 120 से ज्यादा टेस्ट किए जाते थे। मरीजों ने अस्पताल इंतजामिया से मशीन जल्द अज जल्द फंक्शनल कराने का मुतालबा किया है। फलस्तीनियों से यकजहती के लिए ख्वाजा सिरा भी मैदान में आ गए। ख्वाजा सिरा सोसाइटी के तहत लिबर्टी गोल चक्कर पर एहतजाज किया गया। मुजाहिरीन ने आलमी बरादरी से इसराइली जारहियत का नोटिस लेने का मुतालबा किया। ख्वाजा सिरा कम्युनिटी का फलस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती, लिबर्टी गोल चक्कर पर मुजाहिरा किया। इसराइल के खिलाफ और फलस्तीनियों के हक में नारेबाजी की। ख्वाजा सिराओं ने प्ले कार्ड उठा रखे थे जिन पर फलस्तीन के हक में नारे दर्ज थे। उन्होंने इसराइली जारहियत की शदीद मजम्मत की।
فلسطین میں جو اتنا ظلم ہو رہا ہے تو میں چاہتی ہوں کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھیں تو ہماری جو باہر کی حکومتیں ان کو چاہیے کہ جہاں وہ فوجیں ہیں جو ان کو واپس بلوا لیا جائے، ٹھیک ہے، جنگ جو ہے وہ بند کی جائے۔ یہ جو قوم متحدہ ہے UN یہ کہاں سوئی ہوئی ہے؟ جو ظلم ہو رہا ہے فلسطین پہ، ٹھیک ہے، اس کو روکا جائے، ٹھیک ہے، عورتوں اور بچوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کو روکا جائے۔ مظاہرین نے مسلم امہ کے اتحاد اور OIC کے فعال کردار کا بھی مطالبہ کیا۔ خواجہ سراؤں کی جانب سے فلسطین کے حق میں ہونے والا مظاہرہ اس بات کا پیغام دے رہا ہے کہ پوری پاکستانی قوم فلسطینی عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ کیمرامین جنید رمضان کے ساتھ شاہد سپراس، سٹی 42۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا ہے کہ صفائی، نکاسی آب اور سرکاری عمارات کی صفائی کے حکومتی پروگرام کو 100% کامیاب بنائیں گے۔ شہر کی صفائی اولین ترجیح ہے، شہریوں کا فیڈ بیک کامیابی کی ضمانت ہوگا۔ کمشنر لاہور نے ہدایات جاری کی کہ صفائی افسران اور عملے کی کارکردگی کے لیے رات گئے دورے بھی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ صاف ستھرا ماحول شہریوں کا حق ہے، اس کی ادائیگی میں کوئی کسر نہیں رہے گی۔ فلیٹیز ہوٹل میں اسٹاف ممبران ہوٹل میں ٹھہرے مہمانوں کی کرونا ویکسینیشن۔ ڈائریکٹر آپریشن ارشاد بھی انجم کہتے ہیں ہوٹل میں سہولت فراہم کرنے پر پنجاب حکومت کے مشکور ہیں۔ فلیٹیز ہوٹل نے پنجاب حکومت کے ساتھ مل کر ہوٹل کے اسٹاف ممبران اور ان کی فیملیز کے لیے ویکسین لگوانے کا اہتمام کیا۔ ساتھ ہی ساتھ ہوٹل میں ٹھہرے مہمانوں کو بھی ویکسین لگوائی جا رہی ہے۔ اسٹاف ممبران کا کہنا ہے کہ ہوٹل انتظامیہ کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہ سہولت فراہم کی۔ SOPs کا خاص خیال رکھتے ہوئے ویکسینیشن لگوائی جا رہی ہے۔ فلیٹیز کے ڈائریکٹر آپریشن ارشاد بی انجم نے کہا کہ لوکل گورنمنٹ، DC مدثر ریاض، ڈاکٹر فیصل، ڈاکٹر صدیق کے تعاون کے خاص طور پر مشکور ہیں۔ پنجاب حکومت کے اقدام کو سراہتے ہیں۔ ڈاکٹر فیصل اور ڈاکٹر صدیق صاحب اور خاص کر مدثر ریاض جو ہیں ہمارے ڈپٹی کمشنر ہیں، ان کو شکر ادا کروں گا جنہوں نے اسپیشل انیشیٹو لیا ہے اور ٹیم ہمارے یہاں بھیجی ہے۔ اس کا پلس پوائنٹ یہ جو ہمارے ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے لوگ وہ بھی سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، ہمارے جو اسٹاف ہے وہ بھی فائدہ اٹھا رہا ہے، جو ہمارے نیبر ہوٹلز ہیں ہم ان کو انوائٹ بھی کر رہے ہیں۔ وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی ڈاکٹر خالد مسعود گوندل سے کاروباری شخصیات کی ملاقات ہوئی۔ صدر لوہا مارکیٹ مسٹر شاہ چودھری عامر صدیق نے میو ہسپتال کے لیے خطی رقم عطیہ کی۔ ہسپتال میں نیا وارڈ بنایا جائے گا۔ وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل سے کاروباری سماجی شخصیات چودھری عامر صدیق، سید اویس علی شاہ، شاہد قادر نے ملاقات کی۔ لائف سٹاک کے زیر اہتمام کٹا فربا پروگرام کے تحت فارمرز میں چیک تقسیم کرنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل شاہد کاٹھیا نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ محکمہ لائف سٹاک لاہور کے زیر اہتمام کٹا فربا پروگرام کے تحت فارمرز میں چیک تقسیم کرنے کی تقریب سول ویٹرنری ہسپتال جلو موڑ میں منعقد ہوئی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا